فخر امام نے وفاقی وزیر غذائی تحفظ کے عہدے کا حلف اٹھا لیا. صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی نے سید فخر امام سے حلف لیا. پاکستان کی خود مختاری اور ہمیشہ پاکستان کی خود مختاری, سالمیت, استحکام, یکجہتی اور خوشحالی کی خاطر انجام دوں گا. وفاقی کابینہ میں رد و بدل کے بعد تقریب حلف برداری ہوئی. ایوان صدر میں منعقدہ تقریب میں سید فخر امام نے وفاقی وزیر غذائی تحفظ کے عہدے کا حلف اٹھا لیا. صدر ڈاکٹر عارف علوی نے ان سے حلف لیا. اس سے قبل سید فخر امام کشمیر کمیٹی کے چیئرمین کی ذمہ داری نبھا رہے تھے. ادھر ایم کیو ایم کے امین الحق تقریب حلف برداری سے غیر حاضر رہے, جبکہ گزشتہ روز وفاقی کابینہ میں رد و بدل کے نتیجے میں ایک جانب خالد فاروقی کا استعفیٰ منظور کر لیا گیا اور اس کے بدلے میں ایم کیو ایم کے امین الحق کو وفاقی وزیر برائے ٹیلی کام کا عہدہ تفویض کر دیا گیا. دوسری جانب معروف قانون دان اور پی ٹی آئی رہنما بابر اوان کی بطور مشیر برائے پارلیمانی امور تقرری کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا. صدر عارف علوی نے وزیر اعظم عمران خان کی تجویز پر بابر اوان کی تعیناتی کی منظوری دی. کابینہ ڈویژن کے نوٹیفیکیشن کے مطابق بابر اوان کا عہدہ وفاقی وزیر کے برابر ہوگا.